رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص باوضو ہو کر اللہ کا ذکر کرتے ہوئے سو جائے اور پھر رات کسی وقت آنکھ کھلے اور وہ اللہ تعالیٰ سے دنیا اور آخرت کی خیر مانگ لے تو اللہ تعالیٰ اسے عنایت فرمائے گا، ہر آفت سے محفوظ۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے سورۃ البقرہ کی دو آخری آیتیں رات میں پڑھ لیں وہ اسے ہر آفت سے بچانے کے لیے کافی ہو جائیں گی۔